मिड ऑफ दिसंबर में यूएस ने अपनी नई नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रैटेजी का डॉक्यूमेंट जारी कर दिया। 2025 की ये स्ट्रैटेजी है और अमूमी तौर पे जब भी कोई नए प्रेसिडेंट वहाँ पे इलेक्ट होता है यूएस में तो वो अपनी एक पॉलिसी, एक डॉक्ट्राइन जो है ना वो सामने लेके आने उसकी ख्वाहिश होती है। और बहुत सारे यूएस प्रेसिडेंट्स के साथ उनकी जो स्पेशल डॉक्ट्राइन्स हैं वो रिलेटेड हैं। और ये जो नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रैटेजी का डॉक्यूमेंट अभी सामने आया है इसको ट्रम्प की एक तरह से डॉक्ट्राइन समझा जा रहा है, एक नैरेटिव समझा जाता है और वो पॉलिसी का एक ओवरव्यू समझा जाता है जिसके ऊपर ट्रम्प अपनी हुकूमत की जो है ना वो पॉलिसीज़ बनाना चाहता है। और डेफिनेटली ज़रूरी नहीं होता कि वो पॉलिसीज़ या वो जो ख्वाब हैं वो पूरे भी हों और जैसे जैसे उन्होंने सोचा हो वैसे वैसे ही दुनिया उनके मुताबिक खुलती चली जाएगी, लेकिन डेफिनेटली उनका इरादा क्या है, उनकी सोच क्या है, ये इस डॉक्यूमेंट से ज़ाहिर हो रही है। और इसके जो क्योंकि हम लोग तो जियो पॉलिटिक्स के स्टूडेंट्स हैं और हम हमेशा ये देखना चाहते हैं कि भाई किसी भी इवेंट का जियो पॉलिटिकल ग्लोबल क्या इफ़ेक्ट्स हो रहे हैं, तो हम स्पेसिफिकली इस डॉक्यूमेंट में से ये चीज़ देखेंगे कि डिफरेंट ग्लोबल जो रीजन्स हैं उनके ऊपर, अफ्रीका के ऊपर क्या इसमें मतलब इफेक्ट्स आएंगे, एशिया पे क्या आएंगे, यूरोप पे क्या आएंगे, इस चीज़ को हम ज़रा थोड़ा डिटेल से देखेंगे। लेकिन एक अमूमी तौर पे अगर आप इस डॉक्यूमेंट को देखें तो इसमें जो कोर आइडियाज़ ट्रम्प की जो एडमिनिस्ट्रेशन उसने पेश किए हैं उनमें से एक तो ये है कि अमेरिका फर्स्ट, वही जो स्लोगन लेकर ट्रम्प आया था कि मेक अमेरिका ग्रेट अगेन, तो अमेरिका को फर्स्ट पे रखना है और दुनिया की और जो ह्यूमैनिटेरियन नीड्स या और क्लाइमेट चेंज दिस एंड दैट, ये इस तरह की जो चीज़ें जिसका ताल्लुक ह्यूमैनिटी से है या किसी और रीजन से है उसको प्रायोरिटी नहीं देनी अब, बल्कि प्रायोरिटी अमेरिका को ही देनी है। और अमेरिका की जो बिजनेसेस हैं, इकोनॉमी है जो कि फ्लैट होती हुई दिखाई दे रही है और बहुत सारी एनालिस्ट जो वेस्टर्न एनालिस्ट हैं वो ये कह रहे हैं बरमला कि यूएस की जो इकोनॉमी है वो रिसेशन के अंदर बिल्कुल आ चुकी है या आने वाली है। और यूरोप का भी यही हाल है कि ग्रोथ फैक्टर तो अक्सर यूरोप के जो बड़े बड़े ममालिक हैं उनमें ज़ीरो या माइनस में जा रहा है, लेकिन उनकी ऑन द होल जो इकोनॉमीज़ की उनकी जो स्ट्रेंथ है वो भी ख़त्म होती जा रही हैं और वो रिसेशन के बिल्कुल दहाने पे खड़े हैं यूरोप के कंट्रीज़। तो इस जो नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रैटेजी जो यूएस की 2025 की है उसमें ये कोर आइडिया सामने लाया गया कि अमेरिका को फर्स्ट रखना है और सबसे मतलब हम कोई मॉरल फैसले नहीं करेंगे, हम कोई यानी बहुत आइडियोलॉजिकल फैसले नहीं करेंगे, बल्कि हम इस बेसिस पे फैसले करेंगे कि अमेरिका और उसके अवाम और उसकी जो इकोनॉमी है उसको कौन सी चीज़ें सूट कर रही हैं और नेशनल इंटरेस्ट को हम प्रायोरिटाइज करेंगे आइडियोलॉजिकल थॉट्स के ऊपर। आइडियोलॉजी उनकी क्या चल रही थी आपको पता ही है कि लिबरल डेमोक्रेसी तो है ही, यूएस और यूरोप के अमूमन तमाम ही कंट्रीज जो हैं वो कहते हैं कि वो लिबरल डेमोक्रेसीज हैं, लेकिन यूएस की एक ख़ास बात ये थी कि उसने अपनी लिबरल डेमोक्रेसी के अंदर यूनिवर्सलिज्म का पहलू जो है ना उसको बहुत बढ़ाया। और जब उसने ये कहा कि ये जो लिबरलिज्म है, ये फ्रीडम्स हैं तमाम जो इंसान, हर इंसान का जो हक है इसको हमने पूरी दुनिया के इंसानों के लिए जो है ना उन तक पहुंचाना है, तो फिर ये यूनिवर्सलिज्म जो थी ना इसकी वजह से उन्होंने अपने लिए जायज़ कर दिया कि वो तमाम दुनिया के किसी भी कोने में जाएं और वहाँ पे उनका हुकूमतों के तख्ते उल्टें और वहाँ पे ये स्लोगन लेके जाएं कि जी हम इस मुल्क को लिबरेट कर रहे हैं और यहाँ पे जमहूरियत लेकर आएंगे और यहाँ पर ये हम डेवलपमेंट का एक मतलब प्रोसेस लेकर आएंगे, जो कि तमाम ही नाकाम हो गए। जैसे आप फॉर इंस्टेंस आप देख लो अफगानिस्तान के अंदर यूएस ने 20 साल से ज़्यादा तवील अरसे की जंग लड़ी है और उनका जब फर्स्ट टाइम वहाँ पर हमला हुआ था तो बुश और उसकी बीवी लॉरा बुश दोनों ने यूएस टीवी पे आकर ये इस तरह की बातें बार बार यानी अपनी स्पीचेस की थी
کہ ہم جو ہے نا افغان عورتوں کو لبریٹ کریں گے، ہم وہاں پہ ڈیموکریسی لے کر آئیں گے، ہم وہاں پر فریڈم ہر قسم کا لے کر آئیں گے اور اس کو ایک ماڈرن اسٹیٹ بنائیں گے، تو وہ تو ہو نہیں سکا. اور ان دی اینڈ 20 سال کی جو ہزیمت ان کو اٹھانی پڑی اور ناکامیاں اٹھانی پڑی، اس کے بعد انہوں نے اسی طالبان کے ہاتھ میں وہ گورنمنٹ دے کر واپس وہاں سے نکلے، جن سے لڑتے ہوئے جن کو ختم کرنے کے لیے وہ 20 سال پہلے وہاں آئے تھے. سو اب اس ڈاکیومنٹ میں یو ایس یہ کہہ رہا ہے کہ ہم آئیڈیالوجی کو پرائیورٹی نہیں دیں گے، اس کے جگہ ہم اپنی نیشنل انٹرسٹ کو پرائیورٹی دیں گے. یعنی ہمیں جہاں فائدہ دکھتا ہے ہم ان لوگوں سے ٹریڈ کریں گے، ان لوگوں سے ہم اپنے تعلقات قائم رکھیں گے اور انہی لوگوں کے ساتھ ہم آگے چلیں گے. اور جو ہم نے اس سے پہلے کتنی دہائیوں سے یو ایس کی طرف سے انٹرونشنزم ہوتی تھی، کہیں کسی ملک میں وہ کوز کروا کے گورنمنٹس کو ٹاپل کروا رہے ہیں، کہیں وہ اسیسینیشنز کروا رہے ہیں، کہیں سی آئی اے کے اور دوسرے کوورٹ ایکشنز ہو رہے ہیں، کہیں پہ باقاعدہ جنگ لڑی جا رہی ہے، کہیں پہ پراکسی وارز کو وہ مطلب اس کے ساتھ چل رہے ہیں. تو یہ ساری انٹرونشنزم کو اب ٹرمپ کے مطابق ختم کر دیا جائے گا، اور اب جو پریفرنس ہوگی وہ نان انٹرونشنزم کو. ہماری فوجیں فارغ رہیں گی، ہماری جو مرسنریز ہم نہیں کہیں پہ بھیجیں گے، اور ملکوں کو جو ہے نا اپنے ایشوز خود سالو کرنے دیں گے. ہم صرف وہاں تک انٹرفیئر کریں گے یا وہاں تک ہم آگے آئیں گے جہاں تک ہمارے ساتھ کوئی ٹریڈ کرتا ہے یا ہمارے ساتھ کوئی یعنی اسٹریٹجک الائنس کرتا ہے یا اس طرح کی کوئی بات. سو بیلنس آف پاور کی بات بھی اس ڈاکیومنٹ میں ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کی طرف سے آئی ہے کہ اب ہماری جو سوچ ہے وہ گلوبل ڈومیننس کی نہیں ہے کہ ہم نے ہر ایک کے اوپر حکومت کرنی ہے، ہر ایک کو اپنی مرضی کا میسج بھیجنا اور وہ ہمارے حکم کے مطابق چلتا جائے گا. یہ اب ہم ایکسپیکٹ نہیں کرتے، لیکن اب ہم یہ کوشش کریں گے کہ ہم ڈفرینٹ ریجنز کو ایک دوسرے کے ساتھ ایسے بیلنس کریں یا ڈفرینٹ کنٹریز کو ایک دوسرے کے ساتھ ایسے بیلنس کریں کہ ہر جگہ پہ بیلنس آف پاور ایک قائم ہو جائے، جنگوں کی جو خدشات ہیں وہ کم ہو جائیں، اور وہ بیلنس آف پاور ایسا ہو جس میں یو ایس کو زیادہ سے زیادہ بینیفٹس ملتے رہیں. سو آئندہ آنے والے سالوں میں یہ دیکھنے کو ملے گا اس ڈاکیومنٹ کے مطابق کہ یو ایس جو بھی معاملات دنیا کے اقوام کے ساتھ کرے گا وہ ٹرانزیکشنل ہوں گی، وہ ٹریڈ بیسڈ ہوں گی، وہ آپس کے بائی لیٹرل ہوں گی، اور وہ اس طرح کی نہیں ہوں گی کہ آپ بڑی بڑی جو گیمیں اس سے پہلے یو ایس کھیلتا رہا ہے قوموں کے ساتھ، ریجنز کے ساتھ، کانٹیننٹس کے ساتھ، ویسی اب گیمز نہیں ہوں گی. سو یہ تو ایک عمومی سا میں نے آپ کو ایک اوور ویو دیا ہے اس ڈاکیومنٹ کا. اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آنے والے سالوں میں اور دہائیوں میں اب یو ایس کس طرح سے بہیو کرے گا ان ڈفرینٹ ریجنز کے ساتھ. سو پہلے تو یہ دیکھتے ہیں کہ ویسٹرن ہیمسفیئر جہاں پہ یو ایس موجود ہے وہاں پر یعنی جہاں پہ نارتھ امریکہ ہے اور ساؤتھ امریکہ ہے، جس میں وینزویلا کے ساتھ ایک وار ابھرتی ہوئی سامنے دکھائی دے رہی ہے اور بڑا ٹینس وہاں پہ ماحول چل رہا ہے. تو ویسٹرن ہیمسفیئر کے بارے میں ٹرمپ نے کیا کہا ہے، اس کی ایڈمنسٹریشن نے کیا کہا ہے اس سیکیورٹی اسٹریٹجی ڈاکیومنٹ میں. انہوں نے کہا ہے کہ ہم ویسٹرن ہیمسفیئر کے اندر مونرو ڈاکٹرن کو ری ایزرٹ کرنے کی مطلب اب ہماری پالیسی ہوگی، اور مونرو ڈاکٹرن کی ٹرمپ کرولری کو ہم سامنے لے کر آئیں گے. وہ کیا ہے ٹرمپ کرولری؟ پہلے تو یہ کہ مونرو ڈاکٹرن کیا تھی. مونرو ڈاکٹرن کا یہ مطلب تھا جب 19th سینچری کی بگننگ میں مونرو جب پریزیڈنٹ بنے یو ایس کے، تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ پورے ویسٹرن ہیمسفیئر میں سے یعنی نارتھ امریکہ اور ساؤتھ امریکہ ملا کے اس پورے خطے میں سے ہم جتنے بھی یہاں پر کالونیز ہیں، کالونائزرز ہیں، ان کو یہاں سے ہم بے دخل کر دیں گے. یعنی یہاں پر اب نہ کوئی یو کے کی کالونی رہے گی، نہ کوئی اسپین کی کالونی رہے گی، نہ کوئی اٹلی کی کالونی رہے گی، نہ فرانس کی، اور وہ سب یہاں سے نکل جائیں گے اور ہم جو ہے نا ڈکٹیٹ کریں گے. اب پورے ویسٹرن ہیمسفیئر یعنی پورا نارتھ امریکہ اور ساؤتھ امریکہ، یہ پوری کی پورا جو آدھی دنیا ہے، یہ ہمارا لٹرلی ہمارا بیک یارڈ بن گیا، ہمارا پولیٹیکل بیک یارڈ بن گیا ہے. اور اس میں
ساری ڈکٹیشن ہماری طرف سے آئے گی، کوئی اور ملک جو ہے نا اس کی انٹرفیئرنس یا اس کی جو دھونس ہے وہاں یہاں پر برداشت نہیں کی جائے گی، یعنی تمام کنٹریز جو ویسٹرن ہیمسفیئر کے ہیں وہ ان کے تابع رہیں گے۔ لیکن آپ کو اگر میں یاد دلا دوں کہ 1980s میں جب ہوگو چاویز وینزویلا کے پریزیڈنٹ بنے تھے، اس وقت سے آج تک ایک پنک ٹائیڈ کے نام سے ایک موومنٹ چل رہی ہے ساؤتھ امریکہ میں، جس میں بھرپور یعنی یہ موومنٹ کے اندر تمام جو پاپٹ رجیمز جو کہ یو ایس بیکڈ اور یو ایس کے انٹرسٹ کا خیال رکھنے والی رجیمز تھی، ان سب کو ایک ایک کر کے نکالا گیا ہے۔ وینزویلا کو لے لیں آپ، برازیل کو لے لیں آپ، ارجنٹینا کو لے لیں، اور ان تمام ممالک میں آج لیفٹسٹ سوشلسٹ یعنی پرو رشین پرو چائنیز گورنمنٹس اس وقت کام کر رہی ہیں، اور ان کی پوری یہ ارادہ ہے، اسپیشلی اگر آپ دیکھ لو وینزویلا میں مڈورو کو، یا برازیل میں آپ لولا کی گورنمنٹ کو دیکھ لیں، تو وہ بالکل اس بات پہ ایڈمنٹ ہے کہ وہ اپنے سوشلسٹ اپنی عوام دوست پالیسیز کو ہی سامنے لائیں گی، اور ایسا وہ ہرگز نہیں ہونے دیں گی کہ یہاں پر دوبارہ سے ایک یو ایس کی پاپٹ گورنمنٹ تعینات ہو جائے، جو کہ دوبارہ سے ہمارے ممالک کی جو ریسورسز ہیں ان کے اوپر قابض ہو جائیں، اور ان کو کوڑیوں کے دام ہم سے لیتی رہیں، اور ہم پہ اپنی مسلط رہیں ہم پہ، اور ہم ہماری جو عوام ہے وہ غربت کے دہانے کے نیچے ہی رہیں۔ تو ایسا نہیں ہوگا۔ بہرحال ٹرمپ نے اب جو یہ کرولری نکالی ہے، جو کہ مونرو ڈاکٹرن کی کرولری ہے، اس میں وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہم دوبارہ سے یہ سب کام کرنے شروع کریں گے، اور اسی وجہ سے ٹرمپ نے کی جو ایڈمنسٹریشن ہے انہوں نے وینزویلا کے خلاف ایک وار کا آغاز جو ہے نا وہ کر دیا ہے۔ یعنی پچھلے 3 مہینے سے جو چھوٹے نوعیت کے اٹیکس وینزویلا کی بورڈز کے اوپر ہو رہے ہیں، اور بالکل حالیہ دنوں میں 1-2 دن پہلے کی میں آپ کو خبر بتاؤں کہ وینزویلا سے آئل کا ایک بہت بڑا ٹینکر جس میں بلین گیلنز جو ہیں وہ آئل کے تھے وینزویلن، وہ غالباً جا رہا تھا ایران کی طرف جا رہا تھا یا چائنا کی طرف جا رہا تھا، اس کو انہوں نے ابڈکٹ کر لیا، اس کے اوپر انہوں نے قبضہ کر لیا یو ایس کی جو فورسز ہیں، اور انہوں نے اس کو کھڑا کر دیا وہاں پہ۔ ایک طرف تو میں آپ کو بتاؤں کہ دنیا بھر کے ہر اوشن کے بارے میں یو ایس کی ہمیشہ یہ آپ نے بات سنی ہوگی کہ جی فری اینڈ فیئر اوشنز ہونے چاہیے، فری ہونے چاہیے، اس میں کوئی جو انٹرنیشنل واٹرز ہیں اس کے اوپر کوئی ملک جو ہے نا وہ اپنی دھونس نہیں جمائے گا، چائنا جو ہے وہ ساؤتھ چائنا سی کے اندر اپنی دھونس نہیں جمائے گا، کسی کو روکے گا نہیں، کسی کے اوپر کوئی قدغن نہیں لگائے گا۔ تو اس طرح سے اگر یہی ان کا نیریٹو تھا، تو اب کریبین جو اوشن ہے اس میں اوپن واٹرز کے اندر جب ایک آئل ٹینکر وہاں سے گزر رہا تھا، تو اس کو آپ نے انٹرنیشنل واٹرز میں سے کیسے روکا، کیسے اس کو ابڈکٹ کیا، یعنی ایک پائریسی ہے یہ کہ آپ نے ایک ٹریڈ شپ کو روک کے اس کے اوپر قبضہ کر لیا۔ سو یہ دکھائی دے رہی ہے کہ یہ ٹرمپ کرولری کیا ہوگی آنے والے دنوں میں اور وقتوں میں، کیا نظر آئے گا ہمیں ویسٹرن ہیمسفیئر کے اندر ہوتے ہوئے۔ اور ٹرمپ نے یہ کہا ہے کہ ہم اپنے جو انلسٹ اینڈ ایکسپینڈ کی پالیسی ہم ویسٹرن ہیمسفیئر میں قائم کریں گے، میننگ ٹو سے کہ ہم اپنے دوستوں کی لسٹ بنا لیں گے کہ یہ ہمارے پارٹنرز ہیں، یہ لوگ ہم سے کام ہمارے ساتھ کرنا چاہتے ہیں، اور پھر ہم آہستہ آہستہ اس لسٹ کو ایکسپینڈ کریں گے، اور ہم پہلے کنسنٹریٹ پہلے سٹیپ میں کریں گے جو ہمارے وہاں پہ پارٹنرز ہیں۔ سو اچھی بات ہے، آپ لسٹ بھی بنائیں اور آپ اپنی دوستیاں وہاں پہ مضبوط کریں، اور اس کے بعد آپ آہستہ آہستہ ایکسپینڈ کریں، لیکن آپ زبردستی اور جنگیں مسلط کر کے اور لوگوں کی شپس کو اوپر پائریسی کر کے اس طرح سے تو آپ مت کریں۔ بہرحال یہ ہے ویسٹرن ہیمسفیئر کے لیے نیشنل سیکیورٹی اسٹریٹجی 2025۔ پھر انہوں نے یہ بھی بولا کہ جو اسی ویسٹرن ہیمسفیئر کے اندر ہم اپنی نیول پریزنس کو بڑھائیں گے، تاکہ جو پانی ہے ان کو انٹرنیشنل واٹرز لے لیں یا جو بھی وہاں پر واٹر سسٹمز ہیں ان کا حفاظت کی جائے، تاکہ وہاں پر کوئی غلط کام نہیں کر سکے۔ بھی غلط کام تو سب سے پہلے آپ ہی کرو گے نا۔ بہرحال وہ اپنی ملٹری پوسچر کو وہاں پہ بڑھائیں گے، اور اس کے بعد وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنی یہاں پر ویسٹرن ہیمسفیئر کے اندر جو مونرو ڈاکٹرن کو ری ایزرٹ کرنے کے لیے ہم ٹیرفز کا بھی استعمال کریں گے، اور ٹریڈ اگریمنٹس بھی ہم اپنی بہت زیادہ بڑھائیں گے یہاں کے ممالک کے ساتھ۔ سو یہ ہو گیا کہ یہ ویسٹرن ہیمسفیئر کی بات۔ اب آتے ہیں کہ ایشیا کے بارے میں اس ڈاکیومنٹ کے اندر کیا کیا باتیں ایمفسائز کی گئی ہیں۔ سب سے پہلے تو
चाइना को एक थ्रेट इसके अंदर मिल गई है ऑलरेडी, क्योंकि इस डॉक्यूमेंट में ये बात कही गई कि फर्स्ट आइलैंड चेन, जिसका ये मैं आपको मैप दिखा रही हूँ कि फर्स्ट आइलैंड चेन जो है ना, इसके अंदर कौन कौन सी कंट्री है भला? ताइवान है, जापान है, फिलीपींस के आइलैंड्स हैं, वियतनाम है। ये फर्स्ट आइलैंड चेन है जो कि चाइना को फेस करती है। ये जो पहले आइलैंड्स हैं तमाम ममालिक के, इनके अंदर हम जो है ना अपनी प्रेजेंस को और ज्यादा मजबूत करेंगे ताकि कोई भी बंदा यहाँ पर कोई एग्रेशन शो ना कर सके। कौन शो करेगा एग्रेशन? आपको पता है चाइना ही है, जो ये कहता है कि ये पूरा साउथ सी चाइना सी जो है ये मेरा है, और यहाँ पर ज्यादा मेजॉरिटी ऑफ द वाटर को वो क्लेम करता है, और फिर वो चाहता है कि उसके जो बिल्कुल पड़ोस में तमाम ममालिक हैं उसके साथ अलाइन हो, उसके साथ ट्रेड करें, उसके साथ स्ट्रेटेजिक अलायंस करें। तो अब यूएस बिल्कुल उसके सर पे आकर के खड़े होकर और कह रहा है कि फर्स्ट आइलैंड जो चेन है उसके ऊपर तमाम जो आइलैंड स्टेट्स हैं उनके ऊपर मैं अपनी प्रेजेंस को बढ़ाऊंगा, ताकत को बढ़ाऊंगा, ताकि साउथ चाइना सी और जो मलाका स्ट्रेट हो गया, या आगे चल के जो इंडो पैसिफिक जिसको वो कहते हैं कि वो उसके अंदर हमारा ही कमांड रहे, हमारी ही पोलीसिंग रहे। यानी ये तो उन्होंने कहा है अमूमन कि हम मुल्कों के साथ इंटरफेयर नहीं करेंगे, लेकिन ओशंस के अंदर अपनी धाक को बिठाए रखेंगे, ये उनका इरादा लग रहा है। और आपको पता है सारी दुनिया की ट्रेड तो ओशंस के थ्रू ही होती है। चाइना की सारी ट्रेड जो है वो ओशंस के थ्रू मलाका स्ट्रेट से गुजरते हुए और फिर पैसिफिक ओशन में भी जाते हैं, और यहाँ इंडियन ओशन में आते हैं, और ये सारा कुछ होता है। ये बातें उन्होंने कह दी। उन्होंने कहा कि स्ट्रॉन्ग फोकस हमारा रहेगा कि हम साउथ चाइना सी के अंदर किसी भी कॉम्पिटिटर को जो है ना अपने सामने खड़े होने दें, और वो कॉम्पिटिटर अगेन चाइना ही है, और वो उसको अपना कॉम्पिटिटर नहीं बनने देंगे। कुछ ऐसी पॉलिसीज बनाने की कोशिश करेंगे कि चाइना की कभी भी उनके साथ कॉम्पीट करने वाले सिचुएशन में ना आ सके। यानी ये इतने खतरनाक बातें हैं जो कि ट्रम्प कर रहा है। हालांकि साफ पता चल रहा है कि चाइना जो है वो एक बहुत ही बड़ा ग्लोबल इकोनॉमिक पावर बन चुका है, ग्लोबल इकोनॉमिक सुपर पावर बन चुका है, और उसकी जो मिलिट्री की जो तैयारी है वो भी कहीं पीछे नहीं है। और हमने देखा अपनी मई में जो हमारी पाकिस्तान और इंडिया की वॉर हुई है, सिर्फ चाइना की हेल्प से हमने वो वॉर जीती है। तो अगर चाइना को खुद किसी वॉर में इन्वॉल्व होना पड़े, फिर वो कितनी तबाही लेकर आएगा अपने एनिमी और अपने जो है ना दुश्मन ममालिक के अंदर। ये चीजें जो है खतरनाक हैं इस डॉक्ट्रिन के अंदर। और इसके अलावा जो है वो ये डॉक्ट्रिन कह रही है कि हम लॉन्ग टर्म इकोनॉमिक रिलेशनशिप्स बनाएंगे मुल्कों के साथ, और हम टेक के अंदर कंपटीशन करेंगे, हम टेक्नोलॉजी में कंपटीशन करेंगे, हम इंडस्ट्री में कंपटीशन करेंगे, हम वॉर्स को लेकर के अब आगे नहीं चलेंगे। और उसके बाद उसने ये जरूर बात कही है, इस डॉक्यूमेंट में कही गई है कि जो इंडिया है उसके साथ स्पेशल ताल्लुकात को बढ़ाया जाएगा। और इससे पहले जो बाइडेन तक और बुश से लेकर जो बाइडेन तक जो इरा रहा है उसमें इंडिया को बहुत इंपॉर्टेंस दी गई है, और उनको इवन जो इंडियन ओशन के अंदर एक नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर का तमगा भी जो है देने वाला यूएस ही था। उन्होंने ही इनके दिमाग में ये बात डाली थी, जिसमें वो बिल्कुल किसी भी तरीके से कामयाब नहीं है, और ना ही इंडियन ओशन के जो ममालिक हैं वो उसको कोई सिक्योरिटी प्रोवाइडर मानने के लिए, तस्लीम करने के लिए तैयार है। बहरहाल इंडिया के साथ जो स्पेशल ताल्लुकात, स्ट्रेटेजिक अलायंस रही है यूएस की, और अभी तक भी है, उसकी वजह से उन्होंने ये कहा है कि हम इंडिया को हम इंडो पैसिफिक की सिक्योरिटी में एक रोल देंगे, और उनको उसके अलावा जो क्वाड के मेंबर होने की वजह से, क्योंकि क्वाड के 4 मेंबर हैं, ऑस्ट्रेलिया, जापान, इंडिया और यूएस, तो ये चारों मिलकर शुरू दिन से इनका क्वाड बनाने का मकसद ही ये था कि चाइना को हम जो है ना वो काउंटर करें, उसको दबा के रखें। तो इस क्वाड के अंदर भी इंडिया का एक बहुत बड़ा रोल है,
اور اس کو بھی آگے بڑھایا جائے گا اور کوڈ کو مضبوط کیا جائے گا. یہ بات ایشیا کے بارے میں کہی ہے اس ڈاکیومنٹ کے اندر. اب یورپ کے اندر کیا ہو رہا ہے؟ یورپ کے جو ممالک ہیں آپ کو پتہ ہے اس وقت کافی حد تک یو ایس کے ساتھ بدزن ہوئے ہوئے، کیونکہ ان کا خیال ہے کہ بلا کسی ریزن کے یو ایس نے بہت ساری ٹیرفس اور سینکشنز ہم پہ بھی لگائے ہیں، ٹیرف بڑھائے ہیں اور ہمیں تنگ کیا ہے اکنامک اس کے اندر ہماری فائنینشیل سٹیبلٹی کو ہرٹ کیا ہے. یو ایس نے پچھلے دنوں میں اسپیشلی ٹرمپ نے جب چائنا پہ ٹیرف لگائے تھے تو اس نے اپنے دوست ممالک جن میں انڈیا اور یو کے، جرمنی، فرانس، ان سب کے اوپر بھی ٹیرفس لگائے تھے، جس سے یہ لوگ بڑے نالاں تھے. اور اس سے پہلے آپ کو پتہ ہے کہ ٹرمپ کی اپنی پچھلی حکومت میں بھی یہی پالیسی رہی. وہ یہ کہتا رہا کہ نیٹو کے جو ہے نا وہ اندر جو یو ایس تمام اس کے اخراجات برداشت کرتا ہے اور ساری ویپنز بھی یو ایس ڈالتا ہے، اس میں سولجرز بھی یو ایس کے ہوتے ہیں. تو یہ چیز اب ختم ہونی ہے. اور لاسٹ ٹائم بھی وہ یہ کہتا رہا کہ یورپ کے جو ممالک ہیں نا وہ خود اپنا بجٹ اس کے اندر ڈالیں اور اپنے بجٹ جو ہے اپنا پیسہ خرچ کریں نیٹو کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے. ہم نہیں کر سکتے. اور اب جبکہ یہ دوبارہ سے ٹرمپ آیا تو فرسٹ ڈے سے ہی وہ رشیا کے ساتھ دوستی کرنے کے لیے اور ون پیج پہ آنے کی کوشش کر رہا ہے اور بار بار جو ہے نا یوکرین اور رشیا کی وار کو ختم کرنے کی بات کر رہا ہے. ڈفرینٹ طریقے سے پیس کی ٹاکس جو ہیں وہ مستقل چلتی آ رہی ہیں، لیکن یعنی ابھی تک کامیاب تو نہیں ہوئی ہے، لیکن اس کی کوشش یہی ہے. اور اس نے اب یہ بار بار بات یہ بھی کہہ دی ہے کہ میں نے جو ہے نا یہ وار کو ختم کرنا ہے، میں نے رشیا کے ساتھ دوستی کرنی ہے اور اگر یورپ کے کنٹریز جو ہے نا یہ وار کرنا چاہتے ہیں تو وہ اپنے ویپنز لے کر آئیں، اپنے سولجرز لے کر آئیں، اپنے جو ہے نا وہ بل بوتے پہ نیٹو کو خود ہی اپنے اسٹرینتھن کر کے اپنے طریقے سے پھر یہ وار کر لیں. میں تو اور یو ایس تو جو ہے نا وہ اب یہ اس وار کو آگے لے کے جانے والا نہیں ہے، جس کی وجہ سے یعنی دنیا بھر میں جو اینالسٹ ہے وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ رشیا ایک طرح سے یہ وار جیت چکا ہے. اور صرف اب یورپ کے اگر ممالک جو ہیں وہ زیلنسکی کے پیچھے سے ہٹ جاتے ہیں، اس کے نیریٹو کے پیچھے سے ہٹ جاتے ہیں تو پھر آپ سمجھ لو کہ یہ وار ختم ہو ہی گئی ایک طرح سے. لیکن اب دیکھتے ہیں کہ یہ یورپ کے ممالک کس طرح سے ریئیکٹ کرتے ہیں، بیکاز دے آر ریئلی criticizing this document and they are saying کہ Trump has really let us down because he said that اسی ڈاکیومنٹ میں جو بات کہی گئی کہ جو یورپ ہے وہ civilization erasure کا سامنا کر رہا ہے. یعنی کہ ایک بہت ہی تنقیدی قسم کی بات یورپ کے بارے میں کی گئی ہے کہ یورپ کے اندر جو یورپین آئیڈینٹی ہے وہ ختم ہو رہی ہے، ان کی مائگریشن پالیسی غلط تھی، دنیا بھر سے لوگ جو ہیں وہاں پہ اندر آ گئے ہیں، جو ان کی اپنی ایک کلچر، ایک ویلیوز، ایک جو آئیڈینٹی تھی وہ ختم ہو گئی ہے. وہ اس کی ایز سویلائزیشن اس کی جو آئیڈینٹی کہہ لیں یا اس کی شناخت ہے وہ ختم ہو گئی، اریز ہو گئی، مٹ گئی ہے. تو اس طرح کی باتیں جب آپ کرو گے کسی کنٹری کے بارے میں یا کانٹیننٹ کے بارے میں جو کہ خود کو اپنے کو بھی ایک بہت ہی پاورفل اینٹی سمجھتا ہے دنیا میں، تو وہ ناراض تو ہوگا. سو یہ آگے آنے والے دنوں میں ہم لگتا ہے ایسے کہ ایسا دیکھیں گے کہ یو ایس جو ہے وہ یورپ سے دور ہوتا ہوا ہمیں دکھائی دے گا. لیکن اس یورپ کے اندر برٹن شامل نہیں ہوگا، کیونکہ برٹن تو ڈے ون سے یو ایس کا بہت ہی قریبی ایلائی ہے اور برٹن کو یورپ سے علیحدہ اس کا ذکر کیا ہے ٹرمپ کی اس ڈاکٹر نے کہ اور اس میں کہا ہے کہ برٹن اور آئرلینڈ جو ہے نا ان کے ساتھ ہماری اسپیشل تعلقات ہیں اور وہ ہم اس اسٹریٹجک تعلقات کو مزید آگے بڑھائیں گے اور ہم کوشش کریں گے کہ یورپ اور رشیا کے بیچ میں ایک بہتر تعلقات جو ہیں وہ استوار کروائے جائیں. اب آتے ہیں مڈل ایسٹ کی طرف. مڈل ایسٹ کے بارے میں اسپیشلی اس ڈاکٹرن میں بات کی گئی ہے اور اس میں یہ کہا گیا کہ ہم برڈن کو شیئرنگ نہیں کرنا چاہتے، اب ہم برڈن کو شفٹ کرنا چاہتے ہیں. یعنی اس سے پہلے جو عرب اسپرنگ کی تمام 10-12 سال کا ایک بہت ہی طویل سلسلہ رہا اور اس میں سیریا کا تو سلسلہ بہرحال ابھی 1-2 سال پہلے ہی ختم ہوا جب بشار الاسد وہاں سے آؤٹ ہوئے، وہاں تو ابھی تک وار جاری تھی عرب اسپرنگ کے سلسلے کی. سو ان تمام وارز میں ایوری بڈی نوز کہ یو ایس اور نیٹو کے اور یورپین جو افواج ہیں اور اس کے ساتھ بہت ساری مرسنری فورسز اور بہت سارے الائز کو ملا کر کے یہ جنگیں لڑی جا رہی تھیں، جس میں گدافی کو بھی مار دیا گیا، صدام کو مار دیا گیا، یمن کی اندر سے حکومت چینج ہو گئی،
गई, इजिप्ट के अंदर हुकूमत चेंज हो गई, मोरक्को में हुकूमत चेंज हो गई, अल्जीरिया में हुकूमत टॉपल कर दी गई। तो ये सब कुछ जो तरीकाकार है, ये तरीका है कि आप इन्वॉल्व हो रहे हो उनकी नेशन बिल्डिंग में। मतलब हम तो ये कहेंगे ना कि इन तमाम ममालिक को तबाह किया गया, इनके ऊपर ये जंगे मुसलत करके और ये इस किस्म की कलर रेवोल्यूशन इनके अंदर लाके। लेकिन यूएस का नैरेटिव ये है कि वो जो नेशन बिल्डिंग की उसने एक मुहिम चलाई हुई थी कि हम हर मुल्क में डेमोक्रेसी लाएंगे, आज़ादियाँ लाएंगे और हर मुल्क को एक मॉडर्न मुल्क बनाएंगे, डेवलपमेंट करवाएंगे। वो सब झूठ जो है, अब वो ये झूठ नहीं बोलना चाहते, बल्कि अब वो ये कह रहे हैं कि हम बर्डन शेयरिंग नहीं कर सकते इन मिडल ईस्ट के कंट्रीज की, बल्कि हम बर्डन शिफ्टिंग करेंगे। हम खुद उनसे कहेंगे अपने मामलात खुद हल करो, और रिफॉर्म की जहां तक बात है तो वो हम रिफॉर्म वही लेकर आएंगे जो कि ऑर्गेनिकली उनके अंदर से निकल रहा है और उनकी आवाम चाह रही है, उनकी आवाम कर रही है, तो उसको हम सपोर्ट करेंगे कि हाँ भाई आप अपनी आवाम को ये मराहत दें, उनको ये सहूलियात दें। लेकिन हम खुद से आकर जंग शुरू करके और इंटरवेंशंस करके जो है ना इस तरह का अब नहीं करेंगे। सो मिडल ईस्ट को हम उसके हाल पे छोड़ देंगे। हाल बता इसराइल जो हमारा एक बहुत गहरा एलाय है, उसकी जो है वो हम साथ देंगे और उसको हम डिफेंड करेंगे, और उसकी हिफाजत के लिए हमें जो भी इकदाम करने पड़े वो उन इकदाम को हम आगे लेके चलेंगे। लाइक अब साफ तौर पे अरब नेशंस को ये मैसेज मिल गया कि तुम लोगों की फलाह बहबूद, तुम लोगों की इंटरेस्ट से हमारा कोई सरकार नहीं है। अगर पूरे मिडल ईस्ट में एक हमारा जिगरी दोस्त है वो इसराइल है, उसकी इंटरेस्ट को हम उसकी हिफाजत करेंगे, उसके लिए हम कुछ भी कहीं हद तक भी जाएंगे। और तुम लोग अपनी मामला अब खुद हल करो, क्योंकि ना तुम चाहते हो कि हम इंटरफेयर करें, ना हम चाहते हैं अब हम कि इंटरफेयर करें। अलबत्ता अब्राहम अकॉर्ड्स जो हैं उनको हम ज़रूर सपोर्ट करते हैं, और हम सब ममालिक जो अरब ममालिक पर प्रेशर भी डालते रहेंगे और डिप्लोमेसी भी करते रहेंगे इस बारे में कि तमाम जो अरब की कंट्रीज हैं वो इसराइल को एक एक करके रिकॉग्नाइज कर लें और तमाम जो है वो अब्राहम अकॉर्ड के अंदर शामिल हो जाएं। सो ये बातें उन्होंने की हैं मिडल ईस्ट के बारे में। और अफ्रीका के बारे में भी बड़ी इंटरेस्टिंग बात कि अफ्रीका के अंदर भी वो ये कह रहे हैं कि हम जो इंटरवेंशंस की पॉलिसीज़ हैं या उन लोगों के अंदर हम डेवलपमेंट लाने की जो बात करते थे, नेशन बिल्डिंग की जो बात करते थे, वो हम नहीं करेंगे। और अब हम हर मुल्क को उसके हाल पे छोड़ देंगे और हर एक मुल्क से एक बायलैटरल तौर पे हम उसके सामने जाएंगे कि भाई हमारे साथ ये ट्रेड करनी है, ये इन्वेस्टमेंट करनी है, ये कहीं पे तुम्हें हमारे साथ फायदा दिख रहा है तो तुम हमारे साथ ये ट्रेड करो। और लाइक इस तरह से हम इन ममालिक के साथ डील करेंगे। और जहां जहां क्रिटिकल मिनरल्स की बात आएगी अफ्रीका में, वहां पे हम जरूर ख्वाहिश भी करेंगे और कोशिश भी करेंगे कि जो डील्स हैं अफ्रीकन कंट्रीज की वो चाइना और रशिया के साथ ना हो बल्कि वो हमारे साथ ही हों। सो ये था यूएस का 2025 नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रैटेजी का डॉक्यूमेंट। और अगेन इसमें वो यही कह रहे हैं कि अब वो डेमोक्रेसी और लिबरल डेमोक्रेसी को प्रमोट करने के लिए जंगों के परचम उठाए हुए मुल्कों के अंदर नहीं दाखिल होंगे, इंटरवेंशंस नहीं करेंगे और किसी भी रिजीम के किसी भी हुकूमत पे रिफॉर्म्स करने के प्रेशर नहीं डालेंगे। और जो है वो कॉपरेशन के साथ हम लोगों के साथ जो है वो ट्रेड करेंगे, अलायंसेस जो भी करेंगे वो हम बायलैटरल कॉपरेशन के बुनियाद पे करेंगे। हम धोस करके और रिजीम चेंज करके असैसिनेशंस करके हम नहीं करेंगे। और रिफॉर्म्स अगर कहीं पे भी ऑर्गेनिकली हो रहे हैं तो उसको हम इनकरेज करेंगे। और जो है अमेरिका फर्स्ट हमारा जो है वो असल स्लोगन रहेगा। यानी बिल्कुल एक आप समझ लो कि नेशनलिस्टिक और नेशन सेंट्रिक किस्म की ये जो बातें जो उसने की हैं इस डॉक्यूमेंट ने वो सामने आ रही हैं। और आइंदा भी हम इस डॉक्यूमेंट के ऊपर और रोशनी डालते रहेंगे। थैंक्स।